السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولایا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. ناظرین محترم، اگر کوئی ایسا بندہ جس کو اللہ نے بہت مال دیا ہے یا اس کے پاس مال ہے مگر دل نیکی کی طرف یا اچھے کاموں کی طرف خرچ کرنے پر مائل نہیں ہوتا، یعنی اللہ کی راہ میں وہ دینے کے لیے کنجوسی کرتا ہے، وہ بخل کرتا ہے، وہ دیتا نہیں ہے اور ایسی اس کی عادت بن گئی ہے، اگر کوئی چاہتا ہو کہ راہ خدا میں خرچ کرنے کا اس کا دل مائل ہو. اور یاد رکھیں کہ اللہ کی راہ میں دینے سے مال کم نہیں ہوتا بلکہ اللہ برکتیں عطا فرماتا ہے. اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہیے، تو اگر دل اس طرف مائل نہیں ہوتا ہے تو یاد رہے آج اسی کے حوالے سے انشاءاللہ ایک وظیفہ ذکر کیا جائے گا، اگر کوئی اسے پڑھتا رہے تو انشاءاللہ اس کا دل نیک راہ کی طرف پیسہ خرچ کرنے کی طرف مائل بھی ہوگا اور پھر اس کے مال میں برکت بھی ہوگی انشاءاللہ العظیم. آئیے وظیفہ عرض کروں، اس سے پہلے گزارش کروں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی اسلامی اور روحانی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے. ساتھ ہی ساتھ رزق میں وسعت و برکت کے حوالے سے اس سے پہلے بھی کچھ وظائف بیان کیے گئے ہیں، آئی بٹن پر کلک کر کے ان وظائف کو بھی آپ دیکھیں اور اس کو پڑھنے کی بھی کوشش کرتے رہیں. ناظرین محترم، راہ خدا میں خرچ کرنا چاہیے اور راہ خدا میں خرچ کرنے کی بڑی فضیلت آئی ہے، اس سے بڑی برکتیں حاصل ہوتی ہے، مال میں کشادگی بھی پیدا ہوتی ہے، اللہ اس مال میں برکت بھی عطا فرماتا ہے. مگر مال تو ہے، دل اس طرف مائل نہیں ہوتا یعنی بخل کرتا ہے، کنجوسی کرتا ہے. تو ایسے حضرات نمازوں کی پابندی کرتے رہیں اور روزانہ اپنا معمول بنائیں، اول اخیر 11 11 مرتبہ درود شریف، درمیان میں اللہ تعالیٰ کا یہ نام مبارک یا باسطو 72 مرتبہ 72 ٹائمز روزانہ پڑھیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ اس کی برکت سے اس کے دل میں فراخی پیدا ہوگی، راہ خدا میں خرچ کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا، اللہ کے نام پر لٹانے کا اس کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوگا. اور انشاءاللہ جب وہ اس طریقے سے راہ خدا میں خرچ کرے گا تو وہ دیکھے گا کہ اس کے مال میں اللہ برکت بھی عطا فرما رہا ہے. تو راہ خدا میں جس کا دل خرچ کرنے کی طرف مائل نہ ہو، روزانہ 72 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے اس نام مبارکہ کو پڑھ کر دعا کرے، انشاءاللہ العظیم مال جو ہے خرچ کرنے کی طرف اس کا دل مائل ہوگا، مال میں برکت بھی اللہ عطا فرمائے گا. اللہ تعالی ہم تمام کو اس کی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، مال میں برکت بھی عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.